अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं मोहम्मद उमर और रियल हॉन्टेड कहानियों ऑफिशियल के एक न्यू एपिसोड में मैं आप सबका वेलकम करता हूं। इस गर्मी में आज हम लोग इस कहानी में एक नॉर्दर्न एरियाज़ के सफ़र पे चलेंगे और आप लोगों को एक ऐसी फैमिली के बारे में बताऊंगा जिनका इस सफ़र पे जाना उनकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा और डरावना डर बन गया। तो अपने हेडफोन्स लगा लें और इस स्टोरी को एंजॉय करने के लिए अपने रूम की लाइट ऑफ कर दें। कहानी हमें मुबीन ने भेजी है। मुबीन का ताल्लुक़ लाहौर से है। मुबीन बताते हैं कि ये वाक़या मेरे साथ पेश आया, इसने मेरी लाइफ को बदल के रख दिया, जो आज भी मुझे डराता है और इसने आज तक मेरा पीछा नहीं छोड़ा। ये 2 साल पहले गर्मियों की बात है, जब हम लोगों ने ये प्लान बनाया था कि हम लोग सब फैमिली वाले मिलकर नारायण कागान जाएंगे। हम लोगों ने अपनी पुप्पो की फैमिली को भी अपने साथ रेडी करवा लिया वहाँ जाने के लिए। हम सब फैमिली वाले और बच्चे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे वहाँ जाने के लिए। हम लोगों ने एक रात पहले ही अपनी सारी पैकिंग कर ली थी। अगले दिन फजर की नमाज अदा करके नमाज के बाद ही हम लोग अपने सफ़र के लिए रवाना हो गए। रास्ते में हल्ला गुल्ला और मज़ा करते हुए बिलाखिर रात के टाइम हम लोग नारायण पहुंच गए। वहां पर हम लोगों ने एक रात एक होटल में स्टे किया और अगले दिन का हमारा यही प्लान था कि सबसे पहले हम लोग झील सैफल मलूक देखने जाएंगे। अगले दिन सुबह होते ही हम लोगों ने जल्दी से नाश्ता किया और अपने सफ़र का आगाज़ फिर से शुरू कर दिया। आज हम लोगों ने झील सैफल मलूक देखने जाना था, तो हम लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे क्योंकि हम लोगों ने इस झील से मुतालिक बहुत सी कहानियाँ और किस्से सुन रखे थे। जैसे ही हम लोग झील सैफल मलूक पहुँचे तो वहाँ पर देखा कि पुलिस वालों ने वहाँ का रास्ता बंद किया हुआ है और किसी को भी झील के नज़दीक नहीं जाने दिया जा रहा। मेरे वालिद साहब ने पुलिस वालों से पूछा कि यहाँ पे क्या हुआ है, तो उन्होंने बताया कि कल यहाँ पर कुछ दोस्त आए थे, उनमें से एक की यहाँ पे डूब के मौत हो गई है। उसी की लाश को तलाश किया जा रहा है। इस वजह से किसी को भी आगे जाने की इजाज़त नहीं है। हम लोग बहुत ज़्यादा मायूस हो गए थे, पर जहाँ तक भी इस झील को जाके देख सकते थे हम लोगों ने जाके देखा और बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। वहाँ पर एक बहुत ही पुरअसरार बात भी सुनने को मिली जो वहाँ के एक लोकल गाइड ने हमें बताई। उसने हमें ये बताया कि इस लड़के का किसी ने पानी के अंदर से पाँव खींचा था, जिस वजह से ये डूब के मर गया। और उस लड़के के दोस्तों का भी यही कहना था कि हमारा दोस्त झील के किनारे पर बैठा हुआ था और हमारे दोस्त को प्रॉपर स्विमिंग भी आती थी, पर किसी चीज़ ने उसका पाँव इतनी ज़ोर से खींचा पानी के अंदर कि वो डूब के मर गया। वल्लाहु आलम, पर हम लोगों ने उनकी बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और अपना ही इंजॉय करते रहे। अब हमारा नेक्स्ट प्लान यही था कि हम यहाँ से हुंजा की तरफ सफ़र करेंगे। जैसे ही हम लोगों ने सफ़र का आगाज़ किया तो मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होने लग गई। मुझे ऐसे महसूस हो रहा था जैसे मुझे बहुत तेज़ बुखार हो रहा है। बहुत देर से सफ़र हम लोग बस किए जा रहे थे और मेरी थकावट की वजह से तबीयत ख़राब हो गई थी। हम लोगों ने वहाँ पर एक मुकाम है जिसे बट्टा कुंडी कहा जाता है, वहाँ पर एक होटल तलाश किया और उस होटल में 2 कमरे ले लिए। एक कमरे में हम सब मर्द हजरात थे और दूसरे कमरे में सारी की सारी घर की ख़वातीन थी। वो होटल भी अभी न्यूली कंस्ट्रक्टेड था, यानी कि वो भी पूरी तरह से तामीर नहीं हुआ था। हम लोगों को कोई मिल नहीं रहा था, तो इसलिए हम लोगों ने इसी होटल में स्टे करने का सोचा कि रात ही गुजारनी है तो क्यों ना यहाँ पे ही स्टे कर लिया जाए। वहाँ के मैनेजर ने भी एक बहुत ही अजीब बात की कि यहाँ पर 9 बजे जनरेटर बंद कर दिए जाते हैं क्योंकि यहाँ पर बिजली नहीं है, तो आपने जो भी काम करना है 9 बजे से पहले कर लीजिएगा। और एक और बहुत ज़्यादा डरावनी बात करके गया कि यहाँ पे रात को अगर कोई भी आपके दरवाज़े पे दस्तक दे तो आपने दरवाज़ा नहीं खोलना, वो चाहे हमारे स्टाफ मेंबर में से ही क्यों ना हो कोई।
آپ کو کوئی بھی آواز دے کر بلائے یا آپ کو یہ بولے کہ دروازہ کھولو تو آپ لوگوں نے صبح سے پہلے اپنا دروازہ نہیں کھولنا۔ پہلے تو ہم لوگ اس کی بات کو سن کے بہت زیادہ گھبرا گئے، پر سب اتنے زیادہ تھکے ہوئے تھے کہ کسی نے بھی اس کی بات پر زیادہ دھیان نہیں دیا اور بات کو سنا انسنا کر دیا، اور سب اپنے کمرے میں جا کے آرام کرنے لگے۔ مجھے بھی 102 بخار تھا تو میں بھی فوراً سے بستر میں جا کے لیٹ گیا اور سو گیا۔ رات کے تقریباً 12 بجے میری آنکھ کھلی تو دیکھا کہ کوئی ہمارا دروازہ نوک کر رہا ہے اور بہت زور زور سے نوک کر رہا تھا۔ میں نے اپنے بابا کو اور اپنے بھائیوں کو آواز دی تو کسی نے بھی میری آواز نہیں سنی، کیونکہ سب بہت زیادہ تھکے ہوئے تھے اور بہت گہری نیند سو رہے تھے۔ مجھے بخار کی وجہ سے نیند نہیں آ رہی تھی اور سر میں بھی بہت زیادہ پین تھی۔ پہلے تو میں نے سوچا کہ جا کے کھول دیتا ہوں، پھر اچانک سے وہ مینیجر کی بات یاد آ گئی کہ اس نے کہا تھا کہ کوئی بھی آپ کا دروازہ نوک کرے تو دروازہ مت کھولنا۔ میں نے بہت دفعہ بولا کہ کون ہے، پر کوئی بھی جواب نہیں دے رہا تھا اور مسلسل ہمارا دروازہ نوک کر رہا تھا۔ میں نے پھر سے آواز لگائی کہ کون ہے جو مسلسل دروازہ نوک کیے جا رہا ہے، پر کوئی بھی جواب نہیں دے رہا تھا اور مسلسل ہمارا دروازہ کوئی نوک کر رہا تھا۔ اب اچانک سے مجھے ہمارے دروازے کے باہر سے بچوں کے رونے کی آوازیں آنے لگ گئیں۔ میں نے ہمت کی کہ جا کے کھولتا ہوں اور دیکھتا ہوں کہ باہر کون ہے، پر ایک دم سے اس مینیجر کی بات دوبارہ سے یاد آ گئی کہ اس نے یہ بولا تھا کہ کچھ بھی ہو آپ لوگ نے دروازہ نہیں کھولنا، اگر ہمارا کوئی سٹاف ممبر ہی کیوں نہ آئے آپ لوگوں نے صبح سے پہلے دروازہ نہیں کھولنا۔ تو میں بہت زیادہ ڈر گیا اور خاموشی سے پھر سے لیٹ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد کچھ عورتوں کی ہمارے دروازے کے باہر سے بہت تیز باتوں کی آوازیں آنے لگ گئیں اور ایک دم سے اتنی زور سے چیخنے چلانے کی آوازیں آئیں جیسے بہت سے لوگ ہمارے دروازے کے باہر چیخ چلا رہے ہیں اور ڈر رہے ہیں۔ میں بہت زیادہ ڈر گیا اور سونے کی کوشش کر رہا تھا، پر مجھے نیند بھی نہیں آ رہی تھی کیونکہ مجھے سر میں بہت زیادہ پین تھی اور طبیعت بھی میری بہت زیادہ خراب تھی اور میرے علاوہ کوئی اٹھا بھی نہیں ہوا تھا، باقی سب لوگ سو رہے تھے۔ خاموشی کی وجہ سے وہ آوازیں اتنی زیادہ بلند تھیں کہ مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ کیا میرے علاوہ کسی کو بھی یہ آوازیں سنائی نہیں دے رہی، کیونکہ میرے والد، میرے انکل اور میرے بھائی بہت مزے سے سو رہے تھے اور آوازیں اتنی زیادہ بلند تھیں، کوئی بہت بری طریقے سے ہمارا دروازہ نوک کر رہا تھا اور ہمارے بالکل دروازے کے باہر کوئی چیخ چلا رہا تھا اور ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہا تھا، اور مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ یہ آوازیں ان کو سنائی نہیں دے رہی کہ یہ اتنے آرام سے اتنے مزے سے سو رہے ہیں۔ میں نے جلدی سے آیت الکرسی پڑھنا شروع کی اور اللہ کا نام لے کر بہت مشکل کے ساتھ یہ رات گزاری۔ اگلے دن جیسے ہی صبح ہوئی تو میں نے گھر والوں سے پوچھا کہ آپ لوگوں نے رات کو وہ آوازیں سنی تھی، کوئی بہت بری طریقے سے ہمارے دروازے کے باہر لڑ رہا تھا اور کوئی مسلسل ہمارے دروازے پر نوک کر رہا تھا، پر سب گھر والوں نے یہی کہا کہ ہم نے کوئی بھی ایسی آواز نہیں سنی۔ میں نے یہی بات مینیجر سے بھی پوچھی کہ کیا کل یہاں پر کسی کی لڑائی ہوئی تھی، تو اس نے بھی یہی بولا کہ سر ایسا تو کچھ بھی نہیں ہوا، رات کو تو کسی کی بھی کوئی لڑائی نہیں ہوئی اور نہ ہم نے کوئی ایسی آواز سنی۔ جب مینیجر نے بھی یہی بولا کہ رات کو کسی کی بھی کوئی لڑائی نہیں ہوئی، نہ ہم لوگوں نے ایسی کوئی آواز سنی ہے، تو میں بہت زیادہ گھبرا گیا کہ کیا میرے علاوہ کسی کو بھی کوئی آواز نہیں آئی، کیونکہ گھر والوں کا بھی یہی کہنا تھا
کہ ہم نے کوئی بھی لڑنے کی یا بچوں کی یا عورتوں کی آوازیں نہیں سنی۔ پھر میں نے یہی سوچا کہ شاید بخار کی وجہ سے مجھے ہیلوسینیشنز ہو رہے ہیں، مجھے وہم ہو رہا ہے، اور میں نے اس بات کو اگنور کر دیا۔ میری طبیعت کو دیکھتے ہوئے گھر والوں نے یہی فیصلہ کیا کہ ایک اور دن اسی ہوٹل میں اسٹے کر کے ہم لوگ اپنے اگلے سفر کا آغاز کریں گے، جو ہم نے ہنزا کی طرف جانا تھا۔ کیونکہ میری طبیعت بہت زیادہ خراب تھی اور مجھے بخار تھا، تو گھر والوں نے یہی سوچا کہ ایک اور دن اسی ہوٹل میں اسٹے کر کے ہم اگلے سفر کا آغاز کریں گے۔ تو ہم لوگ اسی ہوٹل میں ہی رک گئے۔ یہ ہوٹل ایک پہاڑ کے اوپر بنا ہوا تھا، اور وہاں پر ایک بالکنی ایریا بھی دیا گیا تھا جہاں پر ایک جھولا رکھا ہوا تھا۔ اس ایریا سے اس پورے علاقے بٹا کنڈی کا ویو بہت اچھا نظر آتا تھا۔ میں نے جیسے ہی شام ہوئی تو یہ سوچا کہ وہاں پر بیٹھ کر تھوڑی دیر ٹھنڈی ہوا لیتا ہوں، شاید میرا بخار ٹھیک ہو جائے۔ تو میں تھوڑی دیر وہاں پر جا کے بیٹھ گیا اس جھولے پر اور وہاں کا ویو انجوائے کرنے لگا۔ تھوڑی دیر کے بعد ہی مجھے ایسے محسوس ہوا جیسے میرے پیچھے کوئی لڑکی کھڑی ہے، تو میں سائڈ پہ ہو گیا کہ شاید کوئی یہاں پر پکچرز وغیرہ لینے کے لیے آیا ہوگا۔ جیسے ہی میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو میرے پیچھے کوئی بھی نہیں تھا اور میں اکیلا وہاں پر کھڑا ہوا تھا۔ کچھ دیر کے بعد ہی میرا کسی نے نام لے کے مجھے پکارا۔ جب میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو میرے پیچھے کوئی بھی نہیں تھا، اور یہ آواز کسی لڑکی کی تھی جس نے پراپر میرا نام لیا تھا اور مجھے آواز دی تھی۔ جب میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو میرے پیچھے کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ یہ سب کچھ میرے ساتھ ہی ہو رہا تھا۔ میں بہت زیادہ گھبرا گیا تھا اور وہاں سے فوراً سے بھاگا اور اپنی فیملی کے پاس چلا گیا اور اپنے روم میں جا کے لیٹ گیا۔ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ مجھے کیسی چیزیں نظر آ رہی ہیں اور میرے علاوہ کسی کو کیوں نہیں نظر آ رہا۔ اب آج بھی جیسے ہی رات ہوئی تو مجھے کسی عورت کی آواز سنائی دی، اور آواز کے ساتھ ہی ہمارے دروازے پر کسی نے بہت زور زور سے نوک کرنا شروع کر دیا۔ میں نے پھر سے آواز لگائی کہ کون ہے، پر کوئی بھی جواب نہیں آیا۔ آج میں نے ہمت کی اور جا کر دروازہ کھول دیا۔ جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا تو باہر کوئی بھی نہیں تھا اور سب اپنے اپنے روم میں سو رہے تھے، اور عجیب بات یہی تھی کہ میرے علاوہ یہ آوازیں کسی کو بھی سنائی نہیں دے رہی تھی۔ میری فیملی والے بہت مزے سے سو رہے تھے اور یہ آوازیں صرف مجھے ہی سنائی دے رہی تھیں اور کسی کو بھی نہیں۔ میں نے فوراً سے اپنا دروازہ بند کیا اور اپنے بستر پہ آ کے لیٹ گیا۔ مجھے آج نیند نہیں آ رہی تھی، خوف اور ڈر کی وجہ سے۔ جیسے ہی رات کے 2 کا ٹائم ہوا تو میں نے دیکھا کہ ہمارے کمرے میں ایک کونے میں ایک لڑکی بیٹھی مجھے گھور رہی تھی۔ میں نے فوراً سے چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ میری چیخنے چلانے کی آواز سن کر میرے گھر والے، میرے انکل، میرے والد اور میرے بھائی اٹھ گئے۔ میں نے ان کو بتایا کہ وہ دیکھیں کونے میں ایک لڑکی بیٹھی مجھے گھور رہی ہے، پر کسی کو بھی وہ لڑکی نظر نہیں آ رہی تھی۔ وہ لڑکی صرف مجھے ہی نظر آ رہی تھی۔ میں نے بہت زیادہ چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ میرے والد نے فوراً میرے پہ دم کیا اور انہوں نے کہا کہ یہاں پر کوئی بھی نہیں ہے، اپنی آنکھیں بند کرو اور اللہ پاک کا نام لو۔ میں نے فوراً سے اپنی آنکھیں بند کر لی اور خدا خدا کر کے وہ رات کو گزارا۔ اب صبح ہوتے ہی ہم لوگ اس ہوٹل سے نکلے اور ہنزا کی طرف اپنے سفر کا آغاز شروع کر دیا۔ میں اب سارے راستے چپ چاپ بیٹھا ہوا تھا۔ میرے گھر والوں نے مجھے بہت سمجھایا کہ یہ تمہارا صرف وہم تھا، تم بس ڈر گئے ہو اور کوئی بات نہیں ہے۔ اب تم یہاں پر آئے ہو تو یہاں پر انجوائے کرو۔ پر مجھے بہت زیادہ عجیب لگ رہا تھا۔ مجھے ہر جگہ وہ لڑکی ہی نظر آ رہی تھی جو مجھے
घूर रही थी। मैं सारे रास्ते चुपचाप बैठा रहा और किसी से भी कोई बात नहीं की। किसी से क्या बात करता, कोई भी मेरी बात का यकीन नहीं कर रहा था, क्योंकि मेरे अलावा वो लड़की किसी को भी नज़र नहीं आ रही थी। वो लड़की सिर्फ मुझे ही नज़र आ रही थी, जो हर जगह मुझे घूर रही थी। हुंजा से जब हम लोगों ने अपने घर वापसी आने का डिसाइड किया तो मैं बहुत ज़्यादा खुश था कि अब ये सब कुछ ख़त्म हो जाएगा और ये भयानक ख्वाब की तरह ख़त्म हो जाएगा सब कुछ। पर मुझे क्या पता था कि ये तो अभी आगाज़ हुआ है उस डर का जो सारी ज़िंदगी मेरे साथ है और मुझे अभी भी नज़र आता है। घर आके मैं बहुत ज़्यादा खुश था कि अब ये सब कुछ ख़त्म हो गया है, पर मुझे क्या पता था कि अभी तो इन सब चीज़ों का आगाज़ हुआ है। अब जैसे मुझे उस होटल के कमरे में रात को दरवाजे के नॉक होने की आवाज़ आती थी, अब हर रात मेरे दरवाजे पर कोई 2 या 3 बजे बहुत बुरी तरह से नॉक करता है और जब मैं जाके देखता हूँ तो कोई भी नज़र नहीं आता। ये मामला यहाँ तक रुका नहीं। वो लड़की जो मुझे वहाँ पर नज़र आती थी, वो लड़की मुझे मेरे कमरे में रात के वक्त कोने में बैठी नज़र आती है और वो रो रही होती है। एक दिन मैं अपने वॉशरूम में नहा रहा था। मैंने जैसे ही अपने फेस पे सोप लगाया तो मुझे अपने पीछे से किसी लड़की की रोने की आवाज़ें आई। मैंने फ़ौरन से अपना फेस वॉश किया, पीछे मुड़ के देखा तो मेरे वॉशरूम में वो लड़की बैठी हुई थी और मुझे देख रही थी और घूर रही थी। मेरी ये हालत देखकर मेरे घर वालों ने एक साहिब इल्म को दिखाया तो उन्होंने भी यही बताया कि वो जो भी मखलूक थी वो आपके साथ वहाँ से आपके घर आ गई है और अब वो जाना नहीं चाहती। मुझ पर बहुत से दम हुए, बहुत से साहिब इल्म को दिखाया, पर कोई फ़ायदा नहीं। वो आज भी मुझे नज़र आती है। दोस्तों, अगर आप लोग भी सोचें कि आप लोग नहा रहे हैं और पीछे से आपको किसी के रोने की आवाज़ आए और जब आप पीछे मुड़ के देखें तो कोने में बैठी औरत आपको देख के घूर रही हो, तो आप क्या करेंगे? सो मच गाइस मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए। अगर आपके पास भी ऐसी कोई सच्ची कहानी या वाक़यात मौजूद हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए मेरे व्हाट्सएप नंबर और ईमेल पे मुझे भेज सकते हैं। थैंक यू सो मच। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।